السلام علیکم میرا نام ہے سر اور میرا نام ہے شیب السلام علیکم ویورز کیسے ہیں آپ لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں آج ہم موجود ہیں آپ کا افریدی کا ڈسکام میں بڑی مشکل سے اجازت ملی ہے ابھی کیونکہ ابھی ان کی تیاری کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے یہ 9 بجے تک اینڈ ان کا اوپن ہوتا ہے تو ہم لوگ اجازت لے کے اندر آئیں تو پورے سارے جانور کوشش کرتے ہیں کور کر لیتے ہیں کہ ٹائم ہمارے پاس کم ہے تو آئیے دیکھتے ہیں ان کے سارے جانور کس کس طرح کے تھے اور کیسی کیسی مطلب یہاں پہ نارمل کیٹیگری کے جانور بھی ہیں اور بہت زیادہ ہیوی قسم کے جانور بھی موجود ہیں ابھی جو ہے اسپیشل پرمیشن سے ہم لوگ اندر آئے ہیں ابھی پبلک کے لیے نہیں کھلا ہوا اور یہاں پر ریٹ وغیرہ ہم نہیں پتہ کریں گے شیپ زیادہ تر ہم آپ کو صرف جانور دکھا سکیں گے چلتے ہیں اور کیپچر کرتے ہیں ون بائی ون جانور کو اور شیپ یہ ویڈیو بنائیں گے